बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अरीद सलीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नॉवल ऑर्चिड। कैसे हैं आप सब लोग जी? तो गाइस, सबसे पहले तो ईद का थर्ड डे आपको बहुत बहुत मुबारक हो। और फाइनली आज ईद ख़त्म हो गई है। तो कैसे गुजरी आपकी ये ईद, ज़रूर बताइएगा। तो अभी आज हम थर्ड डे स्पेशल नॉवल ईद रीड करेंगे इंशाल्लाह। तो उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल नॉवल ऑर्चिड को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलें। चले जल्दी से नावल पढ़ते हैं। इश्मल वो किचन में बर्तन धो रही थी जब रिमशा की पुकार पे चौंक कर इसने नल बंद करके बर्तन रखे और लाउंज पे चली आई। कहाँ रह गई थी? कब से आवाज़ें दे रही हूँ? रिमशा इसे देखती दहाई देने लगी। वो लाउंज पे कपड़े फैला बैठी थी जो वो रमज़ान से पहले कुछ रोज़ों में शॉपिंग के दौरान लेती आई थी। अफ्तार के बर्तन धो रही थी। वो हाथ खुश करती लाउंज के सोफे पर टिक सी गई। अब तुम्हारी तरह तो है नहीं फारिग फालतू, हर घड़ी काम में लगी रहती है। अंजुम बेगम ने इसके बिखरे फैलावे पर एक तनकीद भरी नज़र डाली। जानती हूँ आपकी बहू बड़ी सुगड़ है, बार बार जताया मत करें। मुँह बनाकर कहेगी तो अंजुम बेगम ने फिर सर झटका। अच्छा ये बताओ किस लिए आवाज़ देकर बुलाया? इससे पहले कि इसे लेकर दोनों के बीच कोई तलख कलामी होती, इश्मल ने हफ्से मातकदम के तौर पर पैरे रोक लिया। यार ये ब्लू सूट तुम सिलवा लो, मेरे पास ईद के लिए बहुत सारे सूट हो गए। हातिम ताई की कबर पर लात मारते रिमशा ने ब्लू डिज़ाइनर सूट का पैकेट उठाकर इसकी तरफ बढ़ाया। मैं ले लूँ? लेकिन क्यों? अभी ज़्यादा सूट हो गए तो बात के लिए उठा कर रख दो, फिर कभी सिलवा लेना। सूट की तरफ हाथ बढ़ाए बिना इश्मल ने सलाह दी। अच्छा खासा महंगा डिज़ाइनर जोड़ा था, मैं बाद में भी नहीं सिलवाऊंगी, मुझे सूट पसंद नहीं आया। रिमशा ने नाक चढ़ाकर सूट का पैकेट इश्मल की गोद में धर दिया। पागल हो, इतना तो प्यारा सूट है, और फिर इससे मिलता जुलता सूट ताई जान मेरे लिए भी लाई है, मैं वो भी सिलवा रही हूँ। ये तुम ही सिलवा लो, इश्मल ने इनकार करने के साथ सलाह भी दे दी। तुम्हें नहीं सिलवाना तो बोल दो, मैं काम वाली को दे दूँगी। माँ सदके एड्डी हातम ताई। तौबा है रिमशा। इश्मल ने सूट रख लेने में आफियत जानी और दर्जीदा नज़रों से अंजुम बेगम को देखने लगी जो नाक पर मौजूद चश्मा ऊपर नीचे करके मुहद्दब बच्चे के पीछे से इकलौती बेटी को घूर रही थी। हाँ, माँ की प्यार से लाई हुई चीज़ इतनी तो गैर है कि पसंद ना आने पर काम वाली को दे दो। इश्मल तुम ही ये जोड़ा सिलवा लो, और अब से मेरी तौबा जो मैं तुम्हारे लिए मोहब्बत से कुछ पसंद करके ले आऊँ। अंजुम बेगम ने रूठे लहजे में कहकर उठी और ये जा वो जा। बहुत बुरी बात है रिमशा, क्या था जो तुम ताई जान का दिल रखने के लिए सूट सिलवा कर पहन लेती, वो खुश हो जाती। कितने प्यार से लेकर आई हैं हम दोनों का सूट। अंजुम बेगम खफकी का तासुर देती चली गई तो इश्मल नासिहाना अंदाज में इसे समझाने लगी। यार तुम्हें तो पता है मैं कितनी चूज़ी हूँ, जो चीज़ पसंद ना इसे इस्तेमाल करना तो दूर की बात देखना भी पसंद नहीं करती। खुद अपनी लाई हुई अक्सर चीज़ें वापस करवाती रहती हूँ। रिमशा ने अपनी मजबूरी बयान की जो किसी हद तक ठीक ही थी। वो हमेशा से ऐसी थी, किसी की लाई हुई चीज़ें इसे कम ही पसंद आती थी। हत्ता कि गिफ्ट भी, अक्सर दोस्तों से मिलने वाले गिफ्ट को किसी न किसी को बांट देती थी, जैसे भी माँ का प्यार से लाया हुआ सूट जोड़ा उठाकर इसने इश्मल को थमा दिया। ताईजान को दुख हुआ है, इनका दिल रखने के लिए सिलवा लेती। इसे अफसोस हो रहा था। माँ है मेरी, नहीं टूटा इनका दिल, अभी मना लूँगी। रिमशा ने लापरवाही से कहा। सुबह टेलर को कपड़े देने जाऊँगी, तुम भी अपने कपड़े निकाल लेना, साथ ही दे देंगे। रिमशा ने सुबह का प्लान बताया तो वो सर हिलाकर इत्तेफाक कर गई। इसका दिल अंजुम बेगम की तरफ लग गया कि शायद वो खफा होंगी, लेकिन जब थोड़ी देर बाद रिमशा अंजुम बेगम के गले में बाहें डाले बैठी ने मना ली थी, और अंजुम बेगम झूठी खपकी से परे कर रही थी। ये सब देखकर इसके लबों पर आप ही आप मुस्कुराहट के साथ आंखों में पानी भी आ गया, जिसे छुपाने के लिए इसने कई बार गैर महसूस तरीके से पलकें खुश की, मगर ज़बत मुहाल हुआ और बहाने से उठकर किचन की तरफ जाने लगी। तन्हाई पाकर आंसू तेरी से आरज़ों पर फैल गए। इश्मल रो क्यों रही हो? अली ज़रियून ज़रीवन अली ज़रून इस लम्हे नमाज इशा और तरावी से फारिग होकर लौटा था। ब्लैक कुर्ता शलवार में बेहद वजी लग रहा था। इश्मल को रोते देखकर तेरी से इसकी तरफ आया। वो इसे देखकर बेतरा घबराकर तेरी से आंसू खुश करने लगी। क्या हुआ? किसी ने कुछ कहा तुमसे? वो फिक्रमंदी से इसकी नज़रों के इर्तकास को महसूस करके ग्लास के इस पार देखने लगा जहाँ रिमशा अंजुम बेगम के साथ छिपकी बैठी गाल बनी ने मना चुकी थी। कोई बात नहीं, क्या बात होगी? बेरबत होकर वो उल्टा इसी से पूछ बैठी। फिर रो क्यों रही हो? वो बेयकीन नज़रों से देख रहा था। जानता था कि वो झूठ नहीं बोलती, फिर भी आंखों में आंसू बेवजह तो नहीं हो सकते थे। बस ऐसे ही आंसू आ गए। आप हाल में चलकर बैठे, मैं खाना लगाती हूँ। वो पास से गुजरने लगी जब अली ज़रून ने बाजू से पकड़कर इसे दीवार से लगा दिया। जब तक रोने की वजह नहीं बताओगी जाने नहीं दूंगा, वो दो टोक लहजे में कहकर इसे हरासा कर गया। वो घबराई भी नज़रों से ग्लास वॉल की तरफ देखने लगी। दोनों ही एलईडी की तरफ मतवजह थी, क्योंकि इनकी पुश्त इन दोनों की तरफ थी, मगर इनकी नज़र पलट भी सकती थी। इस ख्याल से इश्मल खफीफ सी होकर अली ज़रून की तरफ बेबस नज़रों से देख कर रह गई। गुलाबी सूट में घने बालों को छोटे से कैचर में कैद किए, बाकी के बाल बाएं शोल्डर पर पड़े हुए थे। गुलाबी आरिस और रोने की वजह से मज़ीद गुलाबी होती नाक को मोहब्बत से लबरेज तशवीश भरी नज़रों से देख रहा था। इसकी नज़रें खुद पर चमी देख कर शर्म की सुर्खी इश्मल के चेहरे पर फैल गई। कुछ नहीं हुआ, बस यूं ही रोना आ गया।
मामा की याद आ गई। लामहला इसने जल्दी से सच उगल दिया ताकि वो सामने से हटे और इसे जाने का मौका मिले। मिस कर रही हो तो कॉल कर लो। इसकी सलाह पर वो तड़पड़ा मुस्कुरा सजा गई। इसकी सलाह पर वो पुरदर्द मुस्कुराहट से जागी। हर बार कॉल करके पहले से ज़्यादा अज़ियत होती थी। इन्हें फुर्सत ही कहाँ होती थी इससे बात करने की। फिर सर झटक कर बोली, अब अगर आपको यकीन आ गया तो मैं किचन में जा सकती हूँ। वो इजाज़त तलब नज़रों से देख रही थी। इजाज़त है। वो एक तरफ होकर रास्ता देते हुए मुस्कुरा दिया। चलो मैं भी किचन में चल के तुम्हारी मदद कर दूँ ताकि मुझ पर भी इल्ज़ाम लग जाए। जन मुरीदी का वो शरीर लहजे में कह रहा था और इश्मल इसके सामने बेसाख्ता हाथ छोड़ गई। माफ़ रखें मुझे, मैं कोई ताना अफोर्ड नहीं कर सकती। इसके चेहरे पर शर्म की तासरात और दिल फरेब मुस्कुराहट देखकर अली ज़रून भी मुस्कुराता हुआ लाउंज की तरफ चला गया। वो भी किचन को बोली, रिमशा उठकर मदद ही कर दो इश्मल की मेज़ लगाने में। अंजुम बेगम ने इसे अकेले मेज़ लगाते देखा तो पहलू में घुसी बैठी बेटी को परे धकेल कर इश्मल का हाथ बटाने पर इस्रार करने लगी। करने दे इसे अकेले, आखिर इसने इस घर को संभालना है। अच्छी बात है, अभी आदत बनेगी। मेरा क्या, मैं तो मेहमान हूँ चंद माँ की। रिमशा और फैल कर बैठ गई तो अंजुम बेगम इसे घूरती खुद ही उठ गई। काम काज की परवाह नहीं, गज भर की ज़ुबान है इस लड़की की बस। अंजुम बेगम बड़बड़ाती हुई उठकर खुद ही मदद करने आ पहुंची। इश्मल तक भी रिमशा का जुमला पहुंचा था। इसके लबों पर भी मुस्कुराहट फैल गई। वो रिमशा की मिजाज आशना थी, जानती थी वो बहुत मोटी है। देखा भाई कितनी मोहब्बत है सास बहू में। रिमशा अली ज़रून को आंख से इशारा करती दर हकीकत अंजुम बेगम को छेड़ रही थी। देख ही रहा हूँ। वो भी इसके अंदाज पर मुस्कुरा दिया। मम्मा, पापा को जल्दी बुलाकर अपनी बहू को रुखसत करवा ले और शानदार सा वलीमा भी अरेंज कर ले। रिमशा बैठे बैठे हाँक लगा रही थी। अली ज़रून और अंजुम बेगम के सामने ऐसी बात पर इश्मल का सर मज़ीद झुक गया था। ये रिमशा बहुत मुँह फट है, बोलने से पहले सोचती नहीं है। वो सोच के रहेगी, तुम्हारे होते तो कभी रुखसत ना कराऊं बहू को। तुम जैसी कामचोर नंद ने तो मेरी बहू पर हुक्म चला चला कर इसकी ज़िंदगी जीरन कर देनी है। तो मैं निकालूंगी इस घर से, तभी इश्मल को रुखसत कराऊंगी। अंजुम बेगम ने साफ कह दिया। रिमशा अपने मामूजात से मंसूब थी। शादी के ईद के बाद थी। खाना लग चुका था। अली ज़रून के साथ रिमशा भी आकर कुर्सी खींचने लगी। देख लो भाई, मैं तो चाह रही थी तुम्हें जल्दी रुखसत करवा लो, मगर तुम्हारी जालिम सास को ही सांस नहीं आ रही बहू की रुखसती का सुनकर। रिमशा हमदर्द बनी इश्मल के साथ अंजुम बेगम को भी छेड़ की। अली ज़रून का कहका बेसाख्ता था। अंजुम बेगम ने रिमशा की धूप रसीद की। इश्मल की चैपी मुस्कुराहट बेसाख्ता थी। इश्मल बड़ी खूबसूरत खुश मजाज बच्ची थी। इसकी वालदा सानिया और वालिद अहमद में कभी नीप सकी। सानिया अहमद साहब की तंगी से नाला रहती थी, जिसकी वजह से इन्हें जीप मार मार के जीना पड़ता था। अहमद साहब आज भी तलीम के बायस कहीं नहीं लग सके थे, जिसकी वजह से मामूली तनख्वाह में बीवी के साथ गुजर बसर करते हुए इनकी ख्वाहिशात पूरी नहीं कर पाते थे। जबकि इनके बड़े भाई मुर्तज़ा अला पोस्ट पर फाइज थे। इनके घर ना सिर्फ खुशहाली थी बल्कि अंजुम बेगम का पहनना ओढ़ना और घर में आसाइशात देखकर सानिया आए दिन अहमद से लड़ती रहती थी। मुर्तज़ा और अंजुम बेगम नेक फितरत रखते थे। अहमद के माली हालात का इन्हें बखूबी अंदाज़ा था, तभी दोनों किसी न किसी बहाने से कोई ना कोई चीज़ बतौर तोहफ़ा दे दिया करते थे। मगर सानिया को और ज़्यादा चाहिए था। इश्मल की पैदाइश भी हो गई, लेकिन इनके झगड़े ख़त्म न हुए। मुर्तज़ा और अंजुम के बच्चे ओ लेवल स्कूल में जाने लगे और इश्मल मामूली स्कूल में। अंजुम और मुर्तज़ा ने इश्मल की पढ़ाई का खर्चा उठाकर इसका दाखिला भी अपने दोनों बच्चों अली ज़रून और रिमशा के साथ करवाना चाहा। मगर अहमद मज़ीद सानिया के ताने नहीं सुनना चाहते थे कि वो भिखारियाँ और इनके भाई भाभी इन्हें भीख दान करते रहते। अहमद ना माने तो वो दोनों भी चुप हो गए। इश्मल 5वीं में थी जब एक दिन मामूली सी बात पर शुरू होने वाली लड़ाई इस कदर बढ़ी कि अहमद साहब ने गुस्से में सानिया को 3 तलाक दे दी। इश्मल जो बचपन से इस माहौल का हिस्सा रहकर डरी सहमी फ़िज़ा में परवान चढ़ रही थी, इस हादसे से मज़ीद हरासा हो गई। सानिया रोध होकर अपने वालिदैन के घर चली गई। अंजुम बेगम मुर्तज़ा ने अहमद साहब को बहुत बुरा भला कहा, मगर अब तीर कमान से निकल चुका था। छोटी सी इश्मल को समझ में नहीं आता कि वो क्या करे। अंजुम बेगम इसे अपने साथ ले जाना चाहती थी, लेकिन अहमद साहब अपनी बेटी की जिम्मेदारी खुद उठाना चाहते थे। इद्दत के बाद सानिया ने पैसे वाले से शादी कर ली। शुरू में इश्मल को फ़ोन कर लेती थी, लेकिन रफ्ता रफ्ता इसमें भी कमी आने लगी और शादी के बाद तो भूल ही गई कि इनकी एक बेटी पहले शौहर से है। इनके 3 बच्चे हो गए तो इन्हें इश्मल की याद भी भूलने लगी। कभी कभी वो खुद ही कॉल कर लेती और हर बार मज़ीद दुखी हो जाती कि इनके शौहर को पसंद नहीं था कि वो साबका शौहर की बेटी से ताल्लुक़ रखें, ख़ौफ़ फ़ोन पे। वो इनकी गैर मौजूदगी में बात करती थी या कभी बच्चों के काम का बहाना बना देती थी और इश्मल इनके लहजे और अंदाज में ममता की गर्मजोशी ढूंढती रह जाती थी। रफ्ता रफ्ता इश्मल को भी समझ आने लगा कि इनकी खुशगवार ज़िंदगी में इश्मल के लिए कोई जगह नहीं थी। छोटी सी इश्मल और तवील ज़िंदगी की आड़ में अहमद साहब ने दूसरी शादी का फ़ैसला कर लिया। नईमा इनकी दूसरी बीवी थी, जिन्होंने आते घर में अपना सिक्का ऐसा जमाया कि अहमद भी इनकी मुट्ठी में हो गए। चलो, इश्मल की ज़िंदगी और ख़राब हो गई होनी। अंजुम बेगम और मुर्तज़ा को इश्मल से बहुत लगाव था। नईमा के आने और सानिया की शादी की खबर के बाद अंजुम ने इश्मल को साथ रखना चाहा, मगर अहमद को एक बार फिर गवारा न हुआ कि इनके जीते जी इनकी बेटी भाई के घर पर है। अंजुम और मुर्तज़ा के 2 बच्चे थे, बड़ा अली ज़रून और इससे छोटी रिमशा, जो इश्मल की हम उम्र थी और दोनों में खूब दोस्ती थी। अली ज़रून को इश्मल बचपन से पसंद थी।
नईमा रवायती सौतेली माँ थी। शुरू में तो इन्होंने अहमद साहब और दुनिया दिखावे को अपने किरदार में रंग घोलने के लिए इशमल से झूठी मोहब्बत के मुजाहरे किए, मगर जब इनके ऊपर तले 4 बच्चे आ गए तो इशमल फ़कत आपा बन के रह गई। पढ़ाई के साथ वो घर के काम भी करने लगी, साथ ही बहन भाइयों की देखभाल, इन्हें नहलाना, खिलाना, पिलाना, पढ़ाना जैसे इसकी जिम्मेदारी बन गई। अहमद सब देखते थे मगर कुछ करते नहीं थे। ये इनकी नज़रों में अपने बहन भाइयों की खिदमत कर रही थी। इसमें कौन सी कोई मायूब बात थी जिसके लिए वो कोई एक्शन लेते। सौतेले बहन भाइयों की खिदमत करके इसका अपना बचपन कहाँ खो गया। वो जो पढ़ाई में बेहद अच्छी थी, पढ़ने के लिए वक्त न मिलने पर इसके मार्क्स कम आने लगे। फिर भी अहमद साहब को एहसास न हुआ, उल्टा नईमा पढ़ाई में इसका दिल नहीं लगता कि उठते बैठते गिरदान करके इसकी पढ़ाई का सिलसिला रखवाने के दर पे हुई तो इसने डरते डरते अंजुम बेगम से अपने हालात बयान किए। इन्होंने अहमद साहब को एहसास दिलाई, यूँ पढ़ाई का सिलसिला बंद होने से रुक गया, लेकिन नईमा को इशमल का अंजुम बेगम के सामने लाना अच्छा नहीं लगा। अहमद भाभी की बहुत इज्जत करते थे, इसलिए नईमा खुलकर इनके खिलाफ कुछ नहीं बोल सकी। वक्त बदलता रहा, इशमल कॉलेज में आ गया, अब अपनी जिम्मेदारियों के बीच पढ़ाई के लिए वक्त निकाल लेती थी। इशमल के लिए जब अच्छा रिश्ता और नईमा ने इसे अपनी बेटी की तरफ मोड़ दिया तो अंजुम बेगम को अच्छी तरह अंदाज़ा हो गया कि नईमा सारी ज़िंदगी से नौकर बनाकर घर बिठा कर रखना चाहती है। अंजुम बेगम एक बार फिर इसकी ढाल बन गई। अब कि नईमा भी खुलकर सामने आ गई कि वो इनके घर के मामलात में दखल ना दे, और ये कि लड़के की फैमिली ने इनकी बेटी को पसंद किया। भले वो इशमल को देखने आए थे। अंजुम बेगम ने अहमद साहब से इसरार किया कि वो इसी वक्त इशमल को साथ ले जाना चाहती है ताकि नईमा की बेटियों के रिश्ते में कोई रुकावट ना आए। अहमद साहब भाई और भाभी के मुतालबे पर चुप रह गए, लेकिन नईमा ने नया ड्रामा शुरू कर दिया कि वो जवान लड़की को कैसे जाने दे, लोग क्या कहेंगे। इनकी लंतरानी से अपने बेटे अली ज़रून से इसी वक्त निकाह तय कर दिया गया। नईमा मज़ीद चल गई कि अली ज़रून के लिए अंजुम बेगम को इनकी बेटियाँ नजर न आई। अहमद साहब भी भाई भाभी की फरमाइश पर खुश हो गए कि अली ज़रून इन्हें भी बहुत पसंद था। अली ज़रून जो इशमल की मोहब्बत में पोर पोर डूबा हुआ था, यूँ आसानी से दिली मुराद पा लेने पर बेहद खुश था। एक खूबसूरत सी शाम दोनों का निकाह हो गया। अंजुम बेगम इसे अपने साथ ले आई। नईमा ने इस अमल का भी बाइकआउट किया कि रुखसती और वलीमे की तकरीब अंजुम बेगम रिमशा और इशमल के इम्तिहानात के बाद करना चाहती थी। मुर्तज़ा साहब को भी काम के सिलसिले में कई माह शहर से बाहर रहना था, इस असबाब की बिना पर रुखसती की तारीख चंद माह बाद की रखी गई थी। नईमा चाहती थी कि इशमल मजीद इनकी खिदमत करे और किसी तरह मौका निकाल कर वली ज़रून से तलाक दिलवा दे, मगर अंजुम बेगम के फैसले पर वो बाजी हार बैठी थी। यूँ माँ बाप के होते हुए इशमल तन के जोड़ों में लावारसों की तरह अंजुम बेगम के साथ इनके घर आ गई, जहाँ रिमशा थी जो इसकी बेहद अच्छी दोस्त थी। इसके हक़ के लिए सारी ज़िंदगी बोलने वाली अंजुम बेगम थी, जिनकी बेलौस मोहब्बत ने इसे रुलने से बचा लिया था। वो इसका माजी तो नहीं बदल सकती थी, मगर इसका हाल और मुस्तकबिल इन्होंने खुशगवार करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी। और आंखों में मोहब्बत बसाए अली ज़रून था, जिसकी मनकूहा की हैसियत से उस घर में रह रही थी। ढके छुपे लफ्ज़ों में अपनी पसंदीदगी से आगाह कर चुका था। अब जब वो इसकी मनकूहा थी तो अपने दिली जज्बात इस पर अयां कर गया। इशमल दर हकीकत खुद को खुशकिस्मत तसव्वुर करने लगी। बचपन और लड़कपन सौतेली माँ के ज़ेरे साया सोबतों में गुजार कर ये पल इसे अपना इनाम लगते थे, लेकिन साथ ही इसका दिल उदास हो जाता था। वालिदैन के अलहदगी से किन किन हालात से गुजारा था। अहमद बाप थे, मगर नई बीवी को पाकर इससे गाफिल हो गए थे। इसके हक़ में कभी बोलना भी चाहते तो नईमा के डर से चुप रह जाते। सानिया अपनी ज़िंदगी में मगन थी। वालिदैन की मोहब्बत से भरे पल इसके हिस्से में नहीं आए थे। क्या था जो इसके वालिदैन अलग ना होते? क्या था जो सानिया से फरामोश न करती? क्या था जो नईमा इसे भी अपने बच्चों में शुमार करती? अंजुम बेगम इसका बहुत ख्याल रखती थी। रिमशा आज भी बेहतरीन दोस्त थी और अली ज़रून अब पहले से ज़्यादा इसकी परवाह करता था। इनके फाइनल पेपर शुरू होकर ख़त्म हो गए थे। मुर्तज़ा भी अपने सारे काम निपटा कर लौट आए थे। यूँ दो शादी की तैयारियां शुरू हो गई कि अंजुम बेगम और मुर्तज़ा बेहतर से बेहतरीन चीज़ें रिमशा के लिए पसंद कर रहे थे, क्योंकि वो इनकी इकलौती बेटी थी और वो इसमें भी सौ नखरे करके हर चीज़ अपनी पसंद से ले रही थी। फ्रिज से लेकर पायदान तक इसने अपनी मर्ज़ी से लिया और इन सब की ख़रीदारी में इसने अंजुम बेगम और इशमल को बेहद ख्वार किया था। अंजुम बेगम चंद एक बार जाके आइंदा जाने से तौबा कर गई तो इशमल की शामत आ गई। रिमशा हर जगह इसे घसीट रही थी और वो भी खुश दिली से इसका साथ दे रही थी। वहीं कहीं दिल में दुख भी था। इसकी शादी भी रिमशा के साथ हो रही थी। भले निकाह हो गया था, वो ससुराल में ही रह रही थी, मगर अभी बाकायदा रुखसती नहीं हुई थी। अंजुम बेगम और मुर्तज़ा ने अहमद और सानिया को अलग अलग शादी की तारीखों से आगाह कर दिया था, मगर इनकी तरफ से कोई जवाब नहीं आया था। सानिया तो मजबूरी का रोना रो रही थी। अहमद साहब ने सब सुनकर फ़ोन बंद कर दिया। मुझे बेहद हैरत होती है मुर्तज़ा, अहमद साहब आपका भाई है, किस कदर बेहिस है। इसे बेटी के जज्बात और एहसासात की ज़रा परवाह नहीं कि एक लड़की शादी के मौके पर माँ बाप के लिए कैसे जज्बात रखती है। नईमा ने तो मती मार रखी है इसकी। हाँ, काश सानिया ने समझदारी दिखाई होती तो आज एक घर बिखरा हुआ ना होता। अंजुम बेगम अहमद की खामोशी पर दिल की भड़ास निकालने के साथ सानिया के लिए अफसोस करने लगी, जिन्हें पैसा तो मिल गया था, मगर वो दूसरे शौहर की मर्ज़ी के बिना सांस तक नहीं ले सकती थी। जब अपनी औलाद को आप इग्नोर करोगे, अपनी औलाद के लिए तकलीफ़ों का बाइस बनोगे, तो आपकी अपनी ज़िंदगी भी फिर ऐसी गुजरेगी ना। छोड़ो तुम, कोई उम्मीद ना रखो इनकी तरफ से, मुर्तज़ा ने समझाया। मैं कोई उम्मीद नहीं रख रही अहमद की तरफ से, मुझे तो इशमल के जज्बात की परवाह हो रही है। जैसे हमारी रिमशा अपना जहेज़ इकट्ठा करने में 100 नखरे करिए, इस बेचारी के भी तो 100 अरमान होंगे। हम जहेज़ का लालच नहीं रख रहे, लेकिन अहमद को तो एहसास होना चाहिए कि बेटियों को कैसे रुखसत करते हैं। क्या बाकी की बेटियों को भी इसी तरह रुखसत करेगा? अंजुम बेगम का गुस्सा कम नहीं हुआ। मैंने शादी की तारीखें बताई तो कहा भाई साहब कार्ड भेज दीजिएगा, हम आ जाएंगे। मुर्तज़ा साहब ने बताया तो अंजुम बेगम ने दिल पर हाथ रख लिया।
यूँ मेहमानों की तरह आने की भी क्या ज़रूरत है, वो जल कर बोली। वही सब सुनती इश्मल दुखी दिल और उदास आंखों पर इख्तियार खो बैठी। एक लड़की, इसके अरमान, इसके वालिदैन को फुर्सत ही नहीं थी कि वो इन्हें समझते। शादी और रुखसती के वक्त लड़कियां वैसे अजीब एहसास में खिंच जाती हैं। नए रिश्ते इन्हें हरासा करते हैं, पुराने रिश्तों के छूटने का दुख होता है। नई ज़िंदगी के लिए हज़ार वसवसे होते हैं, लाखों का जहेज घर गाड़ी ले जाने वाली लड़कियों के दिल में भी कसक होती है कि आए इन चीज़ों की बदतरी भरम के बावजूद वो ससुराल में मौत पर हो सकेंगी, जबकि इसके साथ ऐसा कुछ नहीं था। यतीम लड़की की तरह इसकी रुखसती की तैयारियां हो रही थी, जिसमें मैके का नामो निशान तक न था। अंजुम बेगम इसके लिए खूबसूरत परी बना रही थी, मगर ससुराली नवादरात मैके की कमी तो पूरा नहीं कर सकते थे। रिमशा जिस मानो मोहब्बत से लड़ लड़ कर जहेज ले रही थी, अली ज़रूर उनसे गाड़ी की डिमांड कर रही थी। इसके हिस्से में तो कुछ नहीं था, ना भाई का मान, ना माँ बाप का साया। आंखों को रगड़ती वो सीढ़ियों की तरफ बढ़ी, लेकिन धुंधलाई आंखों से बुरी तरह अली ज़रूर से टकरा गई। संभल के लड़की, वो बेसाख्ते से थाम कर गिरने से बचा गया। वो जल्दी से अलग हुई। तुम रोई हो? वो इसे बकौर देख रहा था। लटों को कान के पीछे करती वो नजरें चुरा गई। इधर देखो मेरी तरफ। पाए रुखसार पर उंगली रखकर वो इसका रुख अपनी तरफ कर गया। वो पलकें झुकाए खड़ी रही। तुम इस रिश्ते से खुश नहीं हो? अक्सर इसकी पलकें नम रहने लगी थी, जिसकी वजह से वो सवाल कर गया। तुम्हारे आंसू की वजह क्या? अगर तुम्हें ये रिश्ता दिल से मंजूर नहीं तो अब भी कुछ नहीं बिगड़ा। तुम एक बार कह दो, मैं सब कुछ ख़त्म कर। प्लीज़ चुप हो जाए। इसकी बात मुकम्मल होने से पहले वो तड़प कर बोल उठी। आंसू तेरी से बह निकले। वो मज़ीद कुछ कहने के काबिल ना रही तो आंसू बहाने लगी। जब से रुखसती की बात हुई तुम्हारी उदासी बढ़ गई। हर वक्त रोती नजर आती हो। क्या बात है आखिर? बताती क्यों नहीं? अगर इस रिश्ते में तुम्हारी मर्ज़ी शामिल नहीं तो भी बोल दो, मैं सब कुछ संभाल लूँगा। लेकिन तुम इस तरह रोध होकर ज़बरदस्ती मेरी ज़िंदगी में शामिल होगी तो ये अज़ियत मेरे बर्दाश्त से बाहर होगी। मैंने पूरे खलूस से तुम्हारी चाह की थी और तुम बहुत आसानी से मेरी मनगूहा बन गई। लेकिन अब तुम्हारा ये अंदाज़ मुझे तशवीश में मुब्तला कर रहा है। वो पूरी सच्चाई से कह रहा था। हज़ार वसवसे इसके लहजे में आ गए थे। अगर दुश्मन कुछ ऐसा वैसा कहती तो शायद वो बर्दाश्त न कर पाता। तभी इसे झंझोड़ गया। वो कोई जवाब न दे पाई। कहती भी तो क्या? हर बार मम्मा याद आ रही है कहकर भी थक गई थी। इसी असना में लाउंज में रखा फ़ोन बजने लगा। इसे नज़रों में रखते इसने कॉल रिसीव की। इश्मल से बात हो सकती है? सलाम दुआ के बाद दूसरी तरफ से सवाल हुआ तो अली ज़रूर चौंक के मुकाबिल मरता। जी हो सकती है। आप कौन? मैं फ़हद हूँ, ज़रा जल्दी करवा दे प्लीज़। दूसरी तरफ से शाइस्ता लहजे में कहा गया। इसे अजीब नज़रों से देखते पास कर इश्मल की तरफ इसने फ़ोन बढ़ा दिया। तुम्हारा फ़ोन? वो अजीब से लहजे में कह रहा था। वो हैरानी से इसकी शक्ल देखते इसके हाथ से रिसीवर लेगी। अस्सलाम वालेकुम, इश्मल बात कर रही है? मुकाबिल शाइस्ता लहजे में दरियाफ्त कर रहा था। गैर मुतवक्का तौर पर मर्दाना आवाज़ सुनकर इसकी नज़रें बेसाख्ता अली ज़रूर पर उठ गई, जो इसे बातें करता छोड़कर पलट गया। मैं आपका कॉलेज फ्रेंड हीरा का भाई फ़हद हूँ। एक्चुअली मैंने हीरा की सरप्राइजिंग बर्थडे पार्टी अरेंज की, इसलिए हीरा के साल से आपकी इसकी दोस्तों के नंबर लेकर कॉल करो। तमाम सहेलियाँ आएंगी तो हीरा बहुत खुश होगी। मुकाबिल इसकी हैरानी लहजे की हैरानी जानकर वजाहत कर गया तो इसकी हैरत भी रफा हो गई। तू तू अपनी इस भैन की सालगिरह दे फ़ोन करके दौर फिटे मुँह। तेरे घर कोई माँ भैन नहीं सी? उन्हें को करा लेता चवला जे। उनकी ज़िंदगी तो ख़राब कर दी ना। आप कल की पार्टी में आएंगी ना मिस इश्मत? वो मधु करने के बाद इस्तफसार कर रहा था कि कहीं इसका सरप्राइज़ का प्लान ठप ही ना हो जाए। मैं कोशिश करूँगी। इसने जान छुड़ाकर जल्दी फ़ोन रख दिया। इसकी निकाली ज़रूर उनके कमरे की तरफ उठ गई। वो जाने के उल्टा सीधा सोच रहा था। वो इन्हीं सोचों में गलता सहरी की तैयारी में लग गई। इफ्तार के बाद नमाज मगरिब, फिर चाय, फिर इशा की नमाज और तरावी के बाद खाने में इतना वक्त हो जाता कि सहरी की तैयारी में किचन में समेटते हुए कर लेती थी। रिमशा ज़रा मूडी थी। जब मूड होता हाथ बिटा देती, वरना अपनी तैयारियों में लगी रहती। मासी के अलावा ऊपरी कामों के लिए भी मुलाजमत थी। फिर अंजुम बेगम भी हाथ बटा देती थी। इश्मल को ज़्यादा मुश्किल नहीं होती थी। वो समझदार लड़की थी, लेकिन हसासियत की वजह से अक्सर जज्बात के हाथों बहकर उदास हो जाती और इसकी उदासी को अली ज़रूर कुछ और ही मायने बनाने लगा था। सहरी के वक्त भी वो रूठा रूठा सा था। इश्मल ने चोर नज़रों से इसकी तरफ देखा। वो संजीदा चेहरे के साथ सहरी के लिए नमाज के लिए चला गया। अगला दिन भी इस कैफियत में गुजरा तो इश्मल को बेचैनी लाहक हो गई। वो पहले मोहब्बतों की गर्मी और अपनाइत भरे रिश्तों को तरसी हुई थी। ऐसे में अली ज़रूर ने से एहसास दिलाया कि वो भी काबिल मोहब्बत है। इसके रिश्ते से बनकर वो मौत पर हो गई थी और अब जब वो खामोश हो गया था तो इसका बेचैन होना लाजमी अमर था। अफ्तारी के बाद नमाज मगरिब से लौटकर सबके दरमियान बैठने की बजाय वो अपने कमरे में चला गया। इसकी पुश्त को देखती वो खामोशी से चाय की ट्रे मेज़ पर रख गई। इश्मल, आज की सहरी मैं बनाऊंगी, तुम आराम करो, दिन से लगी हुई हो। रिमशा ने चाय का मग उठाते हुए कहा तो वो हौले से मुस्कुरा दी। ये आज कैसे एहसास हो गया कि वो थक गई होगी? अंजुम बेगम ने छूटी खफकी से देखा तो रिमशा ठिठाई से मुस्कुराई। करना ही पड़ा, जानती हूँ। अब भी एहसास ना किया तो आपने चोटी से पकड़ कर मुझे किचन में खड़ा कर देना कि आपकी भूख लगी हुई है। वो चिढ़ाने से बाज ना आई। हाँ तो कहूँगी, मेरे लिए तुम दोनों बराबर। एक के साथ जाती कैसे बर्दाश्त करूँ? अंजुम बेगम ने तायद की तो रिमशा देखा वाले तासुरा सजाकर हंसती। इश्मल बेटा, अली की चाय कमरे में दे आओ, साथ ही सर दर्द की गोलियां भी दे आओ। कह रहा था कि सर में दर्द है, आराम करेगा। अली से उनकी चाय को देखकर वो शिशोपन में पड़ी थी जब अंजुम बेगम ने इसे हदायत करने के साथ मेडिसिन बॉक्स से सर दर्द की गोलियां भी निकाल कर दी। ताईजान, मैं? वो तन्हाई में इसके कमरे में जाने के ख्याल से तजब्जब का शिकार नजर आ रही थी। हाँ तो क्या हुआ? गैर थोड़ी है, शोहर है तुम्हारा। अंजुम बेगम ने देख लिया था कि वो झिझक रही है, तभी एहसास दिलाया कि वो नामहरम के पास जाने को नहीं कह रही। वो झिझकती भी दोनों चीज़ें उठाने लगी। दिल चाहे तो सर भी दबा देना। पीछे से रिमशा की खिलखिलाती आवाज़ आई तो इसके कदमों में लड़खड़ाहट आई।
کسی شام آ میرے محرماں سبھی راز ہستی بیاں کروں، میری روح کا وہ جو کرب ہے تیری روح میں وہ عیا کروں، میرے خانہ دل کو وحشتیں میرے دل میں ساری تیرے دل میں ساری نہا کر دوں، کبھی خود کو تسبیح بنا سب پھیر دوں، کبھی تجھ کو ورد زباں کروں، کسی شام آ میرے محرماں میں تجھ کو خود کو تجھ میں فنا کروں۔ دروازے پر دستک دے کر وہ چند ثانیے کھڑی رہی، اندر سے جواب موصول ہونے کی بجائے دروازہ کھل گیا۔ غالباً وہ آرام کی غرض سے سونے کے لیے لیٹ گیا تھا، یہ سر میں کچھ زیادہ درد ہو رہا تھا کہ آنکھیں سرخ اور چہرہ ستا ہوا لگ رہا تھا۔ اس کی موجودگی کو اس نے حیرانی سے دیکھا، پھر ہاتھ میں موجود چھوٹی سی ٹرے میں مگ دیکھ کر گہری سانس بھر کے ایک طرف ہو گیا۔ تائی جان نے سر درد کی گولیاں بھیجی ہیں، آپ کھا لیں۔ اس کے سنجیدہ تاثرات کو دیکھ کر وہ مشکل بولی، جی بہتر، اس نے خشک لہجے میں کہہ کر ٹرے تھام لی۔ اور کوئی بات؟ ٹرے تھما کر بھی وہ انگلیاں مروڑتی کھڑی رہی تو اسے ناچار پوچھنا پڑا، اب وہ اس کے منہ پر تو دروازہ نہیں بند کر سکتا تھا۔ آپ ناراض ہیں مجھ سے؟ وہ چچکتی ہوئی استفسار کر رہی تھی۔ وہ دہلیز سے ہٹ کر کمرے میں آ گیا، ٹرے سائڈ ٹیبل پر رکھ کر اسے دیکھنے لگا، جو اب بھی دہلیز پر کھڑی تھی اور جواب طلب نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ نہیں، مختصر کہہ کر وہ اجنبی بن گیا۔ فہد ہیرا کا بھائی ہے، ہیرا میری کلاس فیلو ہے، اچھی دوستی ہے، اس کے بھائی کو نہیں جانتی؟ ہیرا کے منہ سے کئی بار اس کے بھائی کا نام سنا ہے۔ وہ ہیرا کے لیے برتھڈے سرپرائز پارٹی رکھ رہے تھے تو اس لیے کال کی نا، نہ ان سے کبھی ملی ہوں نہ کبھی بات ہوئی۔ وہ خود ہی صفائی دینے کھڑی ہوگی، علی ضرور خاموشی سے اسے دیکھ رہا تھا۔ میں نے تم سے کوئی صفائی نہیں مانگی، نہ ہی تفتیش کی کس کی کال تھی، کون تھا؟ وہ سنجیدگی سے کہہ کر رخ پھیر کر اپنی کتابوں میں بھری ریک کی طرف متوجہ ہو گیا۔ وہ جھجکتی ہوئی 2 قدم اندر آئی، لیکن میرا فرض ہے کہ میں آپ کو ساری سچائی سے آگاہ کروں اور آپ سے کوئی بھی بات پوشیدہ نہ رکھوں۔ مرضی آپ کی، میں نے پابند نہیں کیا، وہ نے روٹھے لہجے میں کہہ کر ایک کتاب نکال کے اس کے صفحات پلٹنے لگا۔ اعلیٰ درجے کی لا تعلقی پر اشمل کو کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ کیسے اس کی ناراضی دور کرے۔ آپ ناراض ہیں نا مجھ سے؟ آپ ناراض نہ رہیں مجھ سے، مجھے کچھ بھی اچھا نہیں لگ رہا، مجھ سے آپ کی ناراضی برداشت نہیں ہو رہی۔ وہ بلا کر خود کو مضبوط پوز کرتی اشمل کا ضبط جواب دے گیا، لہجہ کلوگیر ہوتے ہوئے چہرہ آنسوں سے بھیگنے لگا۔ تمہیں پرواہ ہے میری ناراضی کی؟ ہاتھ میں پکڑی کتاب تھپ سے بند کر کے ریک پر پٹ کی آواز پر اس کا نازک دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ وہ ہراساں نظروں سے اس کے گسیلے چہرے کو دیکھنے لگی۔ کس بات کا رونا جو ختم نہیں ہو رہا تمہارا؟ میں نے ہمیشہ اپنے جذبات تم پر عیاں کیے، لیکن تم نے کبھی اشارہ بھی نہیں دیا کہ تم بھی میرے لیے ایسے جذبات رکھتی ہو، اور اب جب کہ میری دعائیں قبول ہوگی تو تمہارا رونا دھونا میری سمجھ سے باہر ہے۔ یہ رشتہ اگر تمہاری زبردستی کا سودا تو بول کیوں نہیں دیتی؟ سن کر مجھے دکھ ہی ہوگا نا، کم از کم وہ دکھ اس اذیت سے تو کم ہوگا جو میں اس وقت محسوس کر رہا ہوں کہ تم ہمارے رشتے سے خوش نہیں ہو۔ جو رخصتی کے دن قریب آ رہے تمہاری اداسی بڑھتی جا رہی ہے۔ اگر تمہاری زندگی میں کوئی ہے، تم کسی کو پسند کرتی ہو، تب بھی مجھے بتا دو، میں خود تمہاری راہ سے ہٹ جاؤں گا۔ اس کے بازو کو جھنجھوڑتے وہ طیش میں آ گئے۔ اشمل حیرانی سے بنا پلکے جھپکے اسے دیکھ رہی تھی، وہ اپنی محرومی کا ماتم کر رہی تھی، وہ جانے کیا منفی باتیں سوچ چکا تھا۔ آخری بات پہ اس کے ہاتھ کی سختی میں کمی، آگے سے بلا کا غصہ ہے۔ اپنے بازو سے علی ان کے ہاتھ اس نے جھٹک کر ہٹائے تھے۔ برسوں سے دعوے دار رہے ہیں آپ میری محبت کے، اور اتنا ہی جانتے ہیں مجھے کہ میں کسی اور کو پسند کرتی ہوں۔ بہت تلخ نگاہ اس پر ڈال کر وہ غصے سے بولی، ہاں میں نے کبھی آپ کی محبت کا جواب نہیں دیا۔ ایک ایسی لڑکی جس نے بچپن سے اپنے ماں باپ کو جانوروں کی طرح لڑتے گالیاں دیتے دیکھا ہو، اس کمسن لڑکی کے جذبات سمجھ سکیں گے آپ؟ کمسن لڑکی کا گھر ٹوٹ گیا، ماں باپ اپنی جنگ میں اس سے ہار گئے، ماں پیسہ اور نیا شوہر پا کر اسے فراموش کر گئی۔ ایسی لڑکی جس کا باپ کم عمری میں سوتیلی ماں لا کر اسے اپنے گھر میں نوکر بنا دے، اس کی مرضی پسند ناپسند کو سوتیلے بہن بھائیوں پر قربان کروایا جائے، وہ لڑکی اپنے حق کے لیے کچھ بولنے کی ہمت رکھتی ہے؟ اسے حق ہے کہ وہ کسی محبت پر جذبات کا جواب محبت سے دے سکے؟ اشک بہاتی وہ اسے سوال کر رہی تھی اور وہ ساخت سے اسے دیکھا جا رہا تھا۔ میری زندگی میں آپ کی محبت ہی روشنی کی ایک کرن تھی، لیکن میں اسے قبولیت کا درجہ بخشنے کی اہلیت نہیں رکھتی تھی۔ قسمت نے آپ کا نام مجھ سے جوڑ دیا۔ شاید قدرت کو بھی میری بے زبانی کا احساس ہو گیا کہ میں کبھی اپنے حق کے لیے نہیں بول سکوں گی۔ آپ جیسا ہم سفر، تائی جان جیسی مہربان ساس، شفیق باپ کا روپ لیے تایا جان، اور امشا جیسی دوست کو نند کے روپ میں پا کر میں اللہ رب العزت کا جتنا شکر ادا کروں کم ہے۔ بے شک آپ سب نے مجھے بے حد مار اور محبت دی، مجھے کبھی کسی نے احساس نہیں دلایا کہ میں کن حالات میں رخصت ہو کر آئی ہوں۔ ایک لڑکی کی شادی رخصتی کی باتیں سن کر کیا احساسات ہوتے ہیں کہ آپ نہیں سمجھ سکیں گے علی ضرور۔ جو انسان سدا لازوال رشتوں کے درمیان رہا، وہ میری ٹوٹی پھوٹی شخصیت کا سراغ نہیں پا سکتا۔ باپ کی بے حسی، ماں کی لا تعلقی قدم قدم پر احساس دلا رہی ہے کہ میں پیدا کرنے والوں کی حقیقی محبت سے محروم انسان ہوں۔ محبت کرنے والے انسان مر جاتے ہیں نا تو صبر آ جاتا ہے، لیکن جب والدین اپنی اپنی دنیا میں مگن اپنی اولاد سے لا تعلق ہو کر اسے فراموش کر جائیں، تب کتنی اذیت ہوتی ہے یہ آپ نہیں جان پائیں گے۔ میرے سر پر نہ کبھی باپ کا شفقت بھرا لمس رہا، نہ ماں کی فکر مند محبت، اور اس پر شتم یہ کہ ان عظیم ہستیوں کی شان میں اف تک کی اجازت نہیں۔
وہ اپنے جذبات و احساسات اس کے سامنے رکھ کر سسک کر رو پڑی تھی. اپنی بات مکمل کر کے پلٹنا چاہ رہی تھی, جی بھر کے اکیلے میں رونا چاہ رہی تھی, لیکن اس کے ارادے بھانپ کر علی ضرور نے پہلے اس کا بازو تھام لیا تھا اور اب سنجیدگی سے اس کے بھیگے چہرے کو دیکھ رہا تھا. اس کے لفظوں کی سچائی اس کے چہرے پر رقم تھی. مجبور و بے بس لڑکی جو اپنوں کے ہوتے ہوئے اپنوں کی محبت و توجہ سے محروم تھی. ٹھیک کہا تھا اس نے, مردوں پر صبر آ جاتا ہے, لیکن زندوں کی لاپرواہی انسان کو پل پل مارتی ہے, کاٹتی ہے, اپنوں کی بے حسی پر تڑپاتی ہے. اس کے جذبات تو احساسات کس نہج پر تھے اور وہ الٹا سیدھا سوچ رہا تھا. اسے رمشا کی تیاریاں اور اس کی فرمائشیں یاد آنے لگی. چند دن کے فرق سے دونوں شادیاں تھیں. رمشا کے ناز نخرے اٹھانے والے ماں باپ بھائی تھے, اس کا تو کوئی نہیں تھا. کچھ لڑکیاں حقیقتاً بہت محروم نصیب لے کر پیدا ہوتی ہیں. محبت لٹا کر اپنا آپ وار کر بھی خونی رشتوں سے انہیں خراج نہیں ملتا. اب جب کہ اس کے جذبوں تک رسائی حاصل ہوئی تو یہ نازک سی لڑکی سے دل کے مزید قریب محسوس ہونے لگی. بتا نہیں سکتی تھی کہ یہ پریشانی ہے. محبت سے دیکھتے وہ نرم لہجے میں گلا کر رہا تھا. کیا بتاتی کہ جس لڑکی کو اپنے باپ کے گھر میں اسٹور میں سونے کے لیے جگہ ملی, آپ کے عالیشان گھر کے خوبصورت بیڈ روم میں اب چین سے سوتی ہے, تو اب اسٹور میں گزری راتوں کی فراموش نہیں کر پاتی. جب اکیلے اسے ڈر لگتا تھا تو کوئی اسے اپنے ساتھ کا سہارا دینے والا نہیں ہوتا تھا. جب لائٹ چلی جاتی تھی تو اندھیرے کے ڈر سے ساری رات تکیے میں منہ چھپائے کامتی رہتی تھی. اور کون کون سے ماضی کے دکھ بتاؤں آپ کو جو مجھے حال میں خوش نہیں ہونے دیتے. گزرے لمحوں کی اذیت کے رنگ اس کے چہرے پر آ گئے تھے. علی ضرور ایک لمحے تک کچھ بول نہیں پایا, بس خاموشی سے اسے اپنے وجود کا مان بخشنے کے لیے قریب کر لے کہ کچھ دکھوں کی کہانی جان کے ان کے لیے تسلی کے حروف چھوٹے لگنے لگتے ہیں. اب سے گزرا کل یاد کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, جو ہے آج ہے. تم اپنی مرضی سے نئی داستان لکھو, ماضی کو فراموش کر دو. میں نرمی سے سمجھا رہا تھا. اس کے بازو ہٹا کر بے ساختہ دروازے کی اور دیکھنے لگی. بیوی ہو کر اتنا گھبرا رہی ہو؟ بدگمانی کے بادل چھٹے تو وہ مسکرانے لگا. میں جا رہی ہوں. چہرے پر آئے بالوں کو کان کے پیچھے کرتی اس کی حرکت پر خفیف سی ہوگی. اوکے جاؤ, لیکن جلدی سے تیار ہو جاؤ, تمہیں میرے ساتھ ابھی باہر جانا ہے. اجازت دیتے اس نے پروگرام بھی سیٹ کیا. باہر؟ لیکن کیوں, اور آپ کے ساتھ؟ وہ چمبے سے اس کی شکل دیکھنے لگی. تمہارے لیے ایک سرپرائز لے رکھا ہے. سوچا تھا شادی کے بعد دوں گا, لیکن تم نے ابھی اتنا ایموشنل کر دیا کہ پلان چینج کرنا پڑا. وہ شوخی سے کہہ رہا تھا. ایسے بتا دیں, سرپرائز کیا ضروری ہے باہر جانا؟ وہ تذبذب کا شکار تھی. وہ پہلے کبھی علی ضرور کے ساتھ اکیلے کہیں نہیں گئی تھی. محترمہ مسز, سرپرائز بھی کبھی بتا دیں. جاؤ تیار ہو جاؤ, میں ماما کو خود بتا دیتا ہوں. وہ اس کی مشکل جان گیا. تبھی انجم بیگم کی اجازت کا حوالہ دے گیا. وہ الجھن پر انداز میں پلٹ کی. اگر جو میں جانے سے انکار کر دوں تو پتہ نہیں تائزن میرے بارے میں کیا سوچے. وہ دوبارہ پلٹ کر پوچھ رہی تھی. علی ضرور کے اس کے چہرے پر پھیلی معصومیت پر ہنسی آ رہی تھی. ساتھ میں دکھ بھی ہو رہا تھا. لوگوں کے رویوں کو سوچ سوچ کر اس نے اپنے لیے سوچنا چھوڑ دیا تھا کہ وہ کیا چاہتی ہے, اس کی اپنی خوشی کس میں ہے. کوئی کچھ نہیں سوچے گا. تم میری بیوی ہو, میری ذمہ داری ہو. اب سے تم پر اٹھنے والے ہر سوال کا جواب میں دوں گا. تم پرسکون ہو کر جاؤ, تیار ہو جاؤ. اس کے مضبوط لب و لہجے پر اشمل جیسے پرسکون ہوگی. بلو سوٹ میں بالوں کو برش کر کے بالوں کی چوٹی بنا کر لاؤنج میں آئی تو علی ضرور کو ان کے درمیان خوشگوار مزاج میں باتیں کرتے دیکھ کر جھجک کر رک سی گئی. وہ بھی تیار ہو چکا تھا. یہ دھلا ہوا منہ لے کر باہر جاؤ گی؟ پہلی بار میاں کے ساتھ باہر جا رہی ہو, ذرا سا سرخی پاؤڈر تو لگا لو لڑکی. رمشا نے ہاتھ پکڑ کر اسے مقابل بٹھا کر اپنا قریب رکھا پرس کھینچ لیا. پرس میں ہاتھ ڈال کر اس نے 2-4 چیزیں صورت سے نکالی اور لگی اس کے منہ پر ڈینٹ پینٹ کرنے. وہ پہلے اس کے جملوں پر سمٹی جا رہی تھی. انجم بیگم کی مسکراہٹ اور علی ضرور کی شریر نظروں پر مزید شرمندہ ہو گئی. رمشا کے مشتاق ہاتھوں نے جھٹ پٹ اسے فاؤنڈیشن کے ساتھ بلشر اور لپ گلوس لگا کر اس کی خوبصورتی کو 4 چاند لگا دی. وہ تبھی زبان سے منع کرتی رہی, لیکن رمشا کون سا اس کی سننے والی تھی. کبھی کبھی خوبصورت بالوں کو کھلا بھی چھوڑ دیتے تاکہ یہ بیچارے بھی سانس لے سکے. چوٹی کھول کر رمشا نے چھٹ برش پھیر دیا تو لمبے بال اس کی پشت اور شولڈر تک پھیل گئی. اس نے لاچار نظروں سے ارد گرد دیکھا. رمشا, شادی سے پہلے اشمل کو ٹرین کر کے جانا, بالکل خیال نہیں رکھتی یہ لڑکی اپنا. انجم بیگم نے بھی کہا تو وہ سر جھکا گئی. شکر ہے آپ نے کسی چیز میں تو میری بڑائی مانی. رمشا تعریف پر چہکنے لگی. جاؤ لڑکی, مزے کرو. ویسے تمہیں بھیجا تو میں نے سر دبانے کے لیے تھا, تم تو پٹی پڑھائی میرے بھائی کو. رمشا کی شوخی پر علی ضرور بے ساختہ ہنس پڑا. انجم بیگم بھی مسکرا کر رمشا کی پیٹ پر دھپ لگا بیٹھی. اٹھتے ہوئے اس کے قدم مزید من بھر کے ہو گئے. لان سے نکل کر اس نے اشمل کا ہاتھ تھام لیا تو وہ خاموشی سے اس کے سنگ چلنے لگی. کیسا لگا اپنا گھر؟ وہ اسے ایک ایک چیز چیک کروا رہا تھا اور وہ شوق سے دیکھ رہی تھی. اپنا گھر؟ اس کی کچاری آنکھوں میں تحیر سے مٹا. یہ گھر تمہارے لیے لیا, سرپرائز تھا اس لیے تمہارے نام پر ٹرانسفر نہ کروا سکا. جلدی یہ مرحلہ بھی طے ہو جائے گا. کل کو جب تم مجھ سے لڑو گے تو دھمکی تو دے سکتی ہو کہ اپنے گھر جا رہی ہوں. وہ ہلکے پھلکے انداز میں کہہ رہا تھا. وہ مسکرا بھی نہ سکی. اس کی کم مائگی کو وہ کتنے خوبصورتی سے دور گر گیا تھا. میں نہیں دوں گی کبھی دھمکی, نہ کبھی چھوڑوں گی آپ کو. وہ سنجیدگی سے اعتراف کر گئی تو اس کے اندر ڈھیروں سکون پھیل گیا. جانتا ہوں میری پگلی بھلے مجھ سے اقرار نہ کرے مگر محبت بہت کرتی ہے. وہ بے ساختہ اس کے اشانے پر بازو پھیلا گیا. کوئی نہیں. وہ شرما کر جھٹلا گئی. تائی جان, یا کسی کو برا نہ لگے, آپ کو اتنا نہیں کرنا چاہیے تھا. میرا گھر وہی ہے جہاں آپ سب ہیں. وہ دل کا خدشہ زبان پر لے آئی کہ زمین جائیداد بھی اکثر رشتوں کو کھا جاتے. کوئی کیوں اعتراض کرے گا؟ میں جو چاہوں اپنی بیوی کو تحفہ دوں, کسی کو کوئی اعتراض نہیں ہے. سب کے علم میں ہے کہ میں نے اپنی عزیز بیوی کے لیے گھر لیا. تم فضول سوچوں میں سے دور رہا کرو. کہا نا, اب سے تمہاری طرف آنے والے ہر سوال کا جواب میں دوں گا. تم پر کوئی آنچ نہیں آئے گی.
وہ شجر سایہ دار بنا اپنی ذات کا یقین دلا رہا تھا۔ اس کا تفکر بھی کسی حد تک دور ہو گیا۔ واپسی میں ڈنر شاپنگ کرنے کے دوران اسے دیر ہونے کی فکر ستا رہی تھی، مگر وہ جلدی کے موڈ میں نہیں تھا، ہر چیز لے کر ہی لوٹا تھا۔ رمشا کے سسرال سے عیدی آئی تو پھر جانے کی بھی تیاری ہونے لگی۔ اس میں بھی رمشا نے ہر چیز اپنی پسند سے سو نخرے کر کے سسرالیوں کے لیے بھیجی۔ انجم بیگم کی لائی چیزیں واپس کروائیں، جس پر انجم بیگم نے ایک بار پھر اعلان کیا کہ اب وہ کبھی رمشا کے لیے کچھ پسند نہیں کریں گی۔ وہ کہ عید کے لیے اس کے پاس کئی سوٹ تھے، انجم بیگم نے شاپنگ کروائی تھی، علی ضرور نے ساری چیزیں دلوائی تھی، لیکن اس کا دل پھر بھی جانے کی اداس تھا۔ اور جب غیر متوقع اس کے نام پارسل آیا تو احمد صاحب کا نام دیکھ کر وہ کھیلی اٹھی۔ عید اور عید سے جڑی چیزیں عیدی بیٹیوں کے لیے کتنی خوشیوں کا سامان لے کر آتی ہے، کوئی اس سے پوچھتا۔ ثانیہ کو تو بھولے سے بھی ان کبھی تہواروں پر یاد نہیں آتی تھی۔ ہاں، باسی عید پر ان کا پیغام آ جاتا، وہ بھی سر سے جیسے سب کو کری اور اسے بھی یاد کر دیا۔ پارسل سے نکلتے سوٹ، چوڑیاں، مہندی، جوتوں اور جویلری کو وہ ساتھ لگا کر دیکھ کر خوش ہو رہی تھی، اور سب اس کی خوشی کو دیکھ کر خوش ہو رہے تھے۔ میرے پاپا اتنے برے نہیں جتنا میں سوچتی ہوں، خود کو باور کرواتی وہ رات ان کا نمبر ملا کے تاکہ ان کا شکریہ ادا کر سکے۔ اور جب شکریہ کے جواب میں احمد صاحب نے حیرانی کا اظہار کر کے کوئی بھی پارسل کے بھیجنے سے لا علمی کا اظہار کر کے انکار کیا تو اس کا سارا جوش خوشی جھاگ کی طرح بیٹھ گیا۔ احمد صاحب فون بند کر چکے تھے اور وہ سیل فون کان سے لگائے ایک لمحے میں جان کی حرکت کس کی ہے۔ اگلے لمحے والی ضرور ان کے دروازے پر کھڑی تھی۔ خیریت ہے مسز؟ اس وقت کیسے یاد آئی؟ وہ شوخی سے دروازے کے فریم میں جم گیا۔ اندر تشریف لائیے، اپنا ہی کمرہ سمجھے، وہ شریر ہو رہا تھا۔ پارسل آپ نے بھیجا نا، تاکہ باپ کی طرف سے ملنے والی عیدی پا کر میں خوش ہو جاؤں؟ وہ سنجیدگی سے دریافت کر رہی تھی اور بات ایک دم سے کھل جانے پر علی ضرور کے لبوں سے مسکراہٹ ایک پل کو غائب ہو گئی۔ آپ آئندہ سے ایسی کوئی حرکت نہ کیجیے گا کہ سچ کھلنے پر میں مزید ٹوٹ جاؤں، کیونکہ کچھ لوگ جھوٹ بول کر بھی خوشی نہیں دے سکتے۔ ٹوٹے بکھرے لہجے میں وہ احمد کا لہجہ یاد کری تھی۔ صفا چٹ انکار کر کے انہوں نے جیسے کیسے چھٹ فون بند کر دیا۔ پیچھے سے نیما کی آواز آ رہی تھی کہ اب بیٹی کو کیوں یاد آ رہی ہے؟ علی ضرور نے اسے خوشی دینے کو احمد صاحب کے نام کا سہارا لیا کہ میکے کی طرف سے آنے والی عیدی پا کر لڑکی خوش ہوتی ہے، لیکن افسوس کہ احمد صاحب جھوٹ بول کر بھی اسے خوشی نہ دے سکے۔ اپنی بات کہہ کر وہ پلٹ گئی۔ علی ضرور کو بھی افسوس ہونے لگا کہ اسے احمد صاحب کو اعتماد میں لے لینا چاہیے تھا، لیکن جانے وہ ایشول کو چھوٹی خوشی دینے پر بھی راضی ہوتی یا نہیں۔ ادھر دے بے حس بغیرت کتنے راضی ہوندے، لانتی باپ کے نام پہ دبا۔ انجم بیگم نے افطار ڈنر پر احمد صاحب، نعیمہ اور ان کے بچوں کو مدعو کر رکھا تھا۔ اس نے کئی چیزیں دونوں کی پسند کی بنائیں۔ انجم بیگم بھی وقتاً فوقتاً احساس دلاتی رہی کہ نہ بنوائے، کسی کو پسند نہیں۔ انجم بیگم نے بھی اس کی ہدایت کی روشنی میں کام کیا تھا۔ وہ لوگ افطار سے چند منٹ قبل آئے کہ اذان شروع ہوگی۔ دونوں ہی اجنبی بنے ہوئے تھے، بہن بھائی بھی الگ تھلگ تھے۔ ان سے مل کر اس کا دل مزید بوجھل ہونے لگا۔ احساس و محبت کی گرمی ڈھونڈنے سے نہیں مل رہی تھی، حالانکہ وہ مہینوں بعد مل رہی تھی۔ یہاں کر تم تو بھول ہی گئی باپ کو، پچھلے دنوں اتنی طبیعت خراب تھی ان کی، وہ تو میری بیٹیوں نے راتیں جاگ جاگ کر ٹھنڈے پانی کی پٹیاں رکھی تو بخار ٹوٹا ان کا۔ تمہیں تو باپ کی پرواہ کوئی نہیں، مست توڑ نکاح کر کے۔ نعیمہ نے جی بھر کے سنایا تھا۔ سبھی ایک پل کے لیے چپ ہو گئے۔ مجھے تو کسی نے بتایا نہیں کہ اتنی طبیعت خراب تھی بابا کی، وہ مجرموں کی طرح اعتراف کر گئی کہ واقعی اس سے بہت بڑی غلطی ہوگی۔ اپنوں سے ملنا جلنا، فون پر باتیں کرنا ان کو پسند نہیں چچی جان۔ آپ کو پسند نہیں چچی جان؟ اب منادی تو نہیں کروائی آپ نے کہ ہمیں علم ہو جاتا کہ چچا جان کی طبیعت ناساز ہے؟ آپ تو ہمیں اپنا سمجھتی نہیں چچی جان، پھر اس بیچاری سے گلہ کیوں کریے جو لا علم ہے؟ اب سے یہ میری ذمہ داری ہے، کبھی بھی میری اشمل کی ضرورت پڑے بتائیے، حاضر نہ ہو تو الزام لگائیے۔ علی ضرور ان کے بھگو کر جوتا مارنے پر نعیمہ پہلو بدل کر رہ گئی۔ اپنوں کو بتانے کی ضرورت کب ہوتی ہے، وہ تو خود باخبر ہوتے ہیں۔ نعیمہ نے بھی ہارنا نہیں سیکھا تھا۔ اپنوں کے پاس سفلی کا کالا علم جو نہیں ہے چچی جان، بتانا تو پڑے گا۔ علی ضرور کی سنجیدگی سے دیے جواب پر رمشا کو ہنسی تو بہت آئی، مگر وہ ضبط کر کے اشمل کو ٹھوکا دے کر اس کے کان میں گھس گئی۔ دیکھو ذرا اپنے میاں کو کیسے تمہاری طرفداری کر رہا ہے۔ وہ بے ساختہ اسے دیکھے جا رہی تھی جو اس کا مہرماں تھا، جو لفظوں سے نہیں عمل سے بھی محبت جتاتا تھا۔ تو صحیح گل ہے، ان ہر کوئی بکارت نہیں نہ آندا۔ روزے بخیر و خوبی گزر رہے تھے، ساتھ ہی شادی کی تیاری بھی زور پکڑ گئی تھی۔ بلاخر عید چاند نظر آ گیا اور نئی صبح عید کی نوید لے کر آ گئی۔ عید کا دن کچھ سستی اور کچھ مہمانوں کی آبھگت سے گزر گیا اور بلاخر شادی کا دن بھی آ گیا۔ محرومیت بھری ماضی چھوڑ کر اس نے خوشیوں بھرے حال اور مستقبل میں قدم رکھ دیا۔ شادی میں صرف اس کے ماں باپ صرف دنیا دکھاوے کو مہمان بن کر آئے تھے۔ ثانیہ کے بچوں کے پیپر چل رہے تھے، ایک ہی شہر میں رہتے ہوئے انہوں نے شادی پر آنے سے معذرت کر لی۔ اچھا ماں نہیں آئی، باپ ہی آیا سی۔ دلہن بنی اسٹیج پر بیٹھی اور ملول ہوتی ہوئی تو علی ضرور چپکے سے اس کا ہاتھ پکڑ کر مسکرانے پر زور دیتا۔ گزرتے وقت نے ثابت کر دیا وہ کتنا اچھا ہمسفر ہے۔ اس کا ماضی نہیں بدلا تھا، نہ ہی ماضی کے لوگ بدلے تھے۔ اس کے احساسات بھی نہیں بدلے تھے جو ہم وقت آس لگائے بیٹھے رہتے کہ شاید اب انہیں احساس ہو جائے، شاید اب وہ پلٹ آئے، مگر وہ انجان تھی کہ کچھ لوگ بے حسی کو کوکھ سے جنم لیتے اور اسی میں دفن ہو جاتے۔ انہیں احساس دلانے والا سر پٹک پٹک کر مر ہی کیوں نہ جائے، وہ بے حسی کی نگری سے نہیں پلٹتے۔ ان کی شادی کو سال ہونے والا تھا، ننھا ارسم ان کی دنیا کو مکمل کرنے آ گیا تھا۔ دادا دادی کی آنکھ کا تارا تھا تو ان دونوں کا قرار، رمشا کا پہلا پیار۔ رمشا بھی اپنے سسرال میں خوش تھی، اس کی ڈلیوری عید کے بعد متوقع تھی، پتہ ہی نہیں چلا اور رمضان المبارک ایک بار پھر آ گئے تھے اور پھر سے وہی سحر و افطار کی رونقیں تھی۔ کمی تھی تو رمشا کی جو سسرال میں تھی، اور کچھ نیا تھا تو ارسم کے ساتھ ان سب کا پہلا رمضان۔
یہ لڑکی نا پاگل کر دے گی مجھے، پہلے روزے سے عیدی کب لے کر آئیں گی کہ رٹ لگائی ہوئی ہے۔ وہ ارسم کو فیڈر پلا رہی تھی جب انجم بیگم امشا کی کال سے فارغ ہو کر اسے بتانے لگی۔ وہ بھی مسکرا دی۔ امشا اسے بھی کئی بار فون کر کے چیزیں لکھوا چکی تھی کہ عیدی میں یہ بھی ہو وہ بھی ہو۔ فیڈر رکھ کر ارسم کو کندھے سے لگا کر تھپک رہی تھی تاکہ ڈکار لے لے، تبھی اس کے نمبر پر امشا کی کال آنے لگی۔ رمشا کی کال ہے، وہ اسکرین کی طرف دیکھتے مسکرائی۔ لاؤ ارسم کو مجھے تو سن لو بے چین روح، اب کیا کہہ رہی ہے؟ سوچ رہی ہوں کل ہی عیدی لے کر پہنچو، کم از کم اس کی روز روز کی 10 فرمائشی کال سے تو جان چھوٹے گی۔ انجم بیگم کا اندازہ ہو کہ کال کس لیے تھی، وہ مسکرا کر کال ریسیو کر گئی اور انجم بیگم کا اندازہ درست ثابت ہوا۔ اشمل یار، ماما جب شاپنگ پر جائے تو تم بھی ساتھ چلی جانا، اور دیکھو کچھ نہ بھولنا، چھوٹے دیور کا جوڑا بھی ضرور لینا اور اس کے لیے کوئی اچھا سا تحفہ بھی لے لینا۔ اعتکاف میں بیٹھے گا نا، بھلے ماموں کا گھر سسرال ہے لیکن سسرال تو سسرال ہے نا، اور ماما میرے لیے 4 جوڑے لا رہی ہیں، 2-3 جوڑے داماد کے لیے بھی مزید لینے کو کہہ دو۔ الحمدللہ پیسوں کی تو کوئی تنگی نہیں ہے ہمارے گھر۔ رمشا بہت بے چین لگ رہی تھی، دور فٹے مو رمشا تھے، اگے جا کے بھی مادہ جان دا بھی بڑی ہوئی ہے۔ تم فکر نہ کرو، ہم بہت اچھی عیدی لے کر آئیں گے، کہو گی تو تمہارے اور رامش بھائی کے 10 جوڑے بھی رکھ لیں گے، سارے سسرالے کا جوڑا ان کے لیے گفٹ، میوے بھی لے چکے، بس آنے سے پہلے فروٹس اور فریش کھجلا پھینیاں منگوا لوں گی۔ اشمل نے تفصیلات بنا کر تسلی دی۔ لو اور سنو، 10 جوڑے پوچھنا ذرا، عیدی منگوا رہی ہیں جہیز کے جوڑے دوبارہ تیار کروا رہی ہیں؟ پہلے تو ماں کی لائی ہوئی چیزوں میں 100 کیڑے نظر آتے ہیں۔ پاس بیٹھی انجم بیگم ارسم کے کندھے سے لگا کر تھپکتے ہوئے اونچی آواز میں کہہ رہی تھی۔ ماں سے دور ہو کر کے تو احساس ہوتا ہے، بھلے جتنی اچھی سسرال ہو، جتنا اچھا میاں ہو، لیکن لڑکی کے میکے سے ایک مٹھائی کا ڈبہ بھی آئے تو سسرال میں میکے کی واہ واہ ہوتی ہے کہ لڑکی لاوارث نے اس کا والی وارث ہے۔ عیدی کا میں بار بار اس لیے کہہ رہی ہوں کہ دیورانی کی عیدی آئی تو وہ اکڑی گھوم رہی ہے، میرے سسرال والے ذرا تحفہ لے کر خوش ہونے والوں میں سے وہ بھی خوش ہو جائیں گے، اور میرے میکے کی دھاک بیٹھے گی تو میری عزت سسرال میں پڑے گی۔ دیورانی کے گھر سے معمولی چیزیں آئیں تو سب نے ناک منہ دکھایا، میں نہیں چاہتی کہ میری سب کی ہو، ماما کو سمجھاتے نا، تم سمجھ رہی ہو نا اشمن؟ انجم بیگم کی باتیں سن کر رمشا کہہ رہی تھی اور اس کے اندر درد کے تار چنچنا اٹھے تھے۔ سچ ہی تو کہہ رہی تھی وہ کہ آج تک کسی نے احساس نہیں دلایا کہ اس کے میکے سے آج تک ایک سوئی تک نہیں ہے، مگر کوئی کہے نہ کہے اس کے اندر یہ بات پن کی طرح چبھتی تھی۔ اس کی پلوٹی کی رات کو دیکھنے کے لیے بھی اس کی ماں کو فرصت نہیں ملی تھی، آنے کے بہانے اس نازک وقت میں بھی بیٹی کو ذہنی اور روحانی طور پر ماں کی کمی کس قدر محسوس ہوتی ہے، وہ اس سے انجان تھی۔ اصل میں سود پیارا ہوتا ہے، انہوں نے اس خیال کی بھی دھجی اڑا دی۔ ہاں تصویریں واٹس ایپ کر دو کہہ کر فرض پورا کر دیا۔ احمد صاحب کیروں کی طرح انسم کے ہاتھ پر چند سو رکھے تھے منہ دکھائی کے نام پر۔ ایسے وقت میں لڑکی کے میکے سے لڑکی اور اس کے بچے کے لیے کتنی تیاریاں ہوتی ہیں، کیا کچھ آتا ہے، کیسا سلوک ہوتا ہے، وہ اسے انجان تھی۔ ہاں علی ضرور نے ہر چیز حد سے بڑھ کر کی تھی۔ ارسم کا تحفہ ملنے پر اس نے ڈائمنڈ کا سیٹ گفٹ کیا اور آج بھی اتنا اچھا تھا جتنا کبھی پہلے۔ رمشا کی عیدی اس نے مزید اچھی بنائی اور جب دے کر لوٹی تو رمشا رات فون کر کے اس سے محبت و لگاوٹ کا اظہار کر رہی تھی کہ اس نے اتنی اچھی چیزیں بھیج کر اس کا مان بڑھا دیا، اور اسی شام اپنے نام کا پارسل پا کر وہ ایک پل کو حیران ہوئی۔ اگلے پل علی ضرور کا نام دیکھ کر اس کے لبوں پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ وہ شخص ہمیشہ سے اسے خوش کرنے کی جتن کرتا رہتا تھا، اندر سے سوٹ میچنگ کی تمام چیزیں نکلی تو اس کی محبت پر سرشار ہوگی، اپنے تئیں وہ اس کی مرحومیوں کا ازالہ کرنا چاہ رہا تھا۔ بہت شکریہ، عیدی بہت اچھی ہے۔ رات کو ارسم کو سینے پر لٹائی سے کھیل رہا تھا تو وہ بھی چپکے سے آ کر اس کے پہلو میں لیٹ گئی۔ مہربانی، آپ کو چیزیں پسند آئیں؟ وہ مسکرا کر اسے قریب کر گیا۔ کیوں کرتے ہیں آپ ایسی حرکتیں؟ وہ ناز سے سوال کر رہی تھی۔ کیونکہ محبت کرتا ہوں تم سے، میں نہیں چاہتا میری بیوی کا دل دکھے، کسی بھی وجہ سے ملول ہو۔ مجھ جیسی لڑکیاں تو بے شمار ہوں گی جو خوشیوں کے تہواروں میں کئی محروم والدین کی کمی پر روتی ہوں گی، تو کوئی میری طرح زندوں کی بے حسی پر گلستی ہوں گی، لیکن مجھ جتنی خوش قسمت لڑکیاں بہت کم ہوں گی جنہیں آپ جیسا اچھا شریک سفر ملا ہو۔ بہت شکریہ میری زندگی میں آنے کا، میری زندگی میں خوشی کا وجود آپ کے دم سے، ایک مہربان ہم سفر کسی نعمت سے کم نہیں۔ وہ بہت عقیدت و محبت سے اسے دیکھتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ اس نے اس کی پیشانی پر اپنی مہر ثبت کر دی۔ ارسم کی کھلکھلاتی آواز میں ہوں گا ارسم کی محبت بھری نظر اس کی دنیا مکمل ہو گئی۔ علی ضرور نے اس کی محروم زندگی میں خوشگوار رنگ بھر دیے تھے۔ اس بار چاند رات کو باہر چلو گی؟ کیوں، اس بار کیا خاص بات ہے؟ جاننا چاہتی ہوں۔ ایویں آوارہ گردی کریں گے، شاپنگ، ڈنر، پھر تو مہندی لگوا لینا۔ وہ پلان سنا رہا تھا، اور ارسم صاحب یاد دلایا کہ اس پروگرام میں اس کا کہیں ذکر نہیں تھا۔ اسے ساتھ نہیں لے جاؤں گا، ماں کے پاس چھوڑ دوں گا، وہ دیکھ لیں گی۔ اب آ گیا تو اس کا یہ مطلب تھوڑی ہے کہ اس کی ماں کو چند گھنٹوں کے لیے بھی اکیلا لے کر گھوم پھر نہ سکوں۔ کیوں بھائی، لے جاؤں، تمہاری ماں کو اجازت ہے؟ وہ شوخی سے کہتے بیٹے کے نخرے اٹھا رہا تھا۔ بیٹا بھی خوب اچھلنے لگا تھا۔ دیکھا کتنا خوش ہو رہا ہے کہ تھوڑی دیر کے لیے صحیح ظالم ماں سے آزادی ملے گی، تھوڑا بڑا ہوا تو دیکھنا خود کہے گا کہ آپ کی بیوی کے ساتھ میرا گزارا نہیں، دوسری ماما لا کے دو۔ وہ چھیڑ رہا تھا۔ ہاں تو بیٹے کی فرمائش پر لے آئیے گا، دونوں کے مزے۔ وہ ہنستے ہوئے اس کے بال کھینچ گئی۔ چاند رات کو شاپنگ کرتے، چاٹ دہی بڑے انجوائے کرتے، باہر ڈنر کر کے واپسی میں مہندی لگوا کر لوٹی۔ ارسم کو انجم بیگم سلا چکی تھی۔ صبح عید تھی، خوشیاں تھیں، لیکن ہزار خوشی کے بعد بھی اس کے اندر سے اپنوں کی بے حسی کا دکھ نہیں مٹتا تھا۔ علی ضرور بہترین ہم سفر تھا، ہر گھڑی اس کی خوشیوں کے لیے سامان
پیدا کرتا رہتا تھا، لیکن وہ نہیں جانتا تھا جن لڑکیوں کے میکے میں کوئی انہیں پوچھنے والا نہیں ہوتا، سسرال میں ہزاروں خوشیاں پا کر بھی عید کی خوشیوں میں وہ اپنی آنکھوں کا گیلا پن ضرور چھپاتی ہیں۔ اس کی آنکھیں بھی نم تھی لیکن لب مسکرا رہے تھے۔ لیکن پھر بھی اللہ کا شکر ادا کر کہ تینوں بندہ نہیں بے حس تے گندا ملیا، جنہیں تینوں یا سسرال نہیں گندا ملا جنہیں تینوں تانے مار مار کے تیرا بیڑا حال کر دیندا۔ تو میں یہ لوگ تو اچھے ملے ہیں نا، باقی ہن ماں باپ نہیں گندے نکلے نہیں چنگے نکلے تو ہن وہ تیری بیچاری دی قسمت۔ تو یہاں پہ ہمارا ناول اپنے اختتام کو پہنچا۔ کیسے لگا آپ کو ناول؟ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ ناول نیم ہے میرے محرمہ، ریٹن بائی ریحانہ آفتاب کا یہ ناول ہے۔ کیسے لگا اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ ابھی کمنٹ سیشن کی طرف چلتے ہیں، دن ویڈیو کو اینڈ کریں گے۔ ڈیئر ولاگس، نائس ناول، تھینک یو موسیٰ سعید، خیر مبارک آپ کو، عید مبارک، خیر مبارک۔ مبین بٹ سس روح یارم پلیز، جی انشاءاللہ ریڈ کریں گے روح یارم بھی۔ حریمہ بسمل، زامن سے زیادہ تو آپ کے غصے سے ڈر لگ رہا ہے سسٹر۔ ریئلی؟ میں زامن سے زیادہ خطرناک ہوں؟ برہان عاکف، اللہ آپ کو صحت والی لمبی زندگی دے، آمین۔ بہت شکریہ دعاؤں کا۔ جی تو گائز یہاں پہ کمنٹ سیشن بھی اختتام کو پہنچے تھوڑے سے تھے، اب بھی چلتے ہیں۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا، انشاءاللہ جلد ملوں گی نیو ناول کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ جی۔